أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اما بعد ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور موضوع ہے ہمارا نور ہدایت. ناظرین کرام جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اور آپ ہمیشہ یہ ملاحظہ فرماتے ہیں کہ اس پروگرام میں ہمارا یہ موضوع مستقلاً چل رہا ہے، یعنی اللہ کے قرآن سے ہم مطالعے کے ذریعے اس کی تفہیم حاصل کرنے کی کوشش کے ذریعے اصل مقصد اور مدعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی وہ روشنی وہ نور عطا فرما دے جس کے ذریعے سے ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور اپنی آخرت کو بھی کامیابی سے ہم کنار کر لیں. اسی خواہش، اسی دعا اور اسی کوشش میں ناظرین کرام آغاز ہو رہا ہے آج اللہ کی توفیق سے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97 سے. ناظرین کرام آیت نمبر 97 پہ کچھ گفتگو گزشتہ پروگرام میں بھی ہو چکی، یا یوں کہہ لیجئے اس کا جو پہلا حصہ ہے اس پر گفتگو پچھلے پروگرام میں ہو چکی اور اس کا کچھ حصہ ابھی باقی ہے، اس پر انشاءاللہ آج گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو وہ توفیق عطا فرما دے کہ ہم اللہ کے قرآن کو اس طرح سے پڑھیں، اس طرح سے قرآن کا مطالعہ کریں جس طرح کے قرآن کا مطالعہ کرنے کا حق ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بھی توفیق عطا فرمائے کہ اس کے جو فیوض و برکات ہیں اس سے بھی ہم کما حق ہو مستفید ہو سکیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، کہ اس میں نشانیاں ہیں بہت کھلی مقام ابراہیم، اور ایک نشانی ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے. جو شخص اس میں داخل ہو گیا وہ امن پا گیا، مامون ہو گیا، اور اللہ کے لیے لوگوں پر یہ فرض کر دیا گیا ہے، ان کے ذمے لگا دیا گیا ہے اس گھر کا ارادہ کرنا، اس گھر کی زیارت کرنا. من استطاع الیہ سبیلا، جو بھی اس گھر کے راستے کی استطاعت رکھتا ہو، اور جو لوگ نہیں مانتے ومن کافر، اور جو انکار کرے فإن اللہ غنی عن العالمین، پس بے شک اللہ تعالیٰ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے اور ہر بات سے غنی اور بے پرواہ. ناظرین کرام یہ آیت اور اس سے ماقبل کی آیات، اس کے بارے میں گزشتہ پروگرام میں گفتگو ہو چکی کہ بنیادی طور پر یہ اہل کتاب کے ایک شبہ کا جواب ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ دوسرے شبہ کا جواب ہے. دو شبہات کا اظہار کیا تھا اہل کتاب نے، مختلف شبہات، مختلف اعتراضات تھے، لیکن اس مقام پر دو شبہات کا ذکر کیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو شریعت ان کے سامنے پیش کی اس میں اونٹ کا دودھ اور اونٹ کا گوشت وہ حلال تھا. ان کا اعتراض یہ تھا کہ دین ابراہیمی میں یہ اونٹ کا گوشت بھی اور اس کا دودھ بھی وہ حرام تھا، تو یہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین ابراہیمی کا پیروکاری کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر یہ اس کو حلال کیسے کیا ہے؟ تو قرآن نے بتایا کہ ان کا یہ دعویٰ ہی سرے سے غلط ہے، اس کی تفصیل ہوئی. پھر دوسرا شبہ ان کا یہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ روئے زمین پر جو سب سے پہلا عبادت خانہ بنا وہ بیت المقدس تھا، اور کعبۃ اللہ کو وہ اولیت دینے پر تیار نہیں تھے، اور خاص طور پر ابراہیم علیہ السلام کے یعنی دین ابراہیمی میں جو قبلہ قرار دیے جانے کے وہ خلاف تھے. ان کا خیال یہ تھا کہ بیت المقدس ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ تھا. تو قرآن نے اس کا جواب دیا کہ ایک تو روئے زمین پر سب سے پہلا عبادت خانہ وہ بیت المقدس نہیں تھا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا اس روئے زمین پر وہ
وہی ہے جو مکہ مکرمہ میں ہے. پھر اس کی تفصیل اصل میں تو ان کے شبے کا جواب تھا, اور یہ بتایا گیا کہ دین ابراہیمی اصل میں اسی کعبۃ اللہ کے ساتھ منسلک ہے. یہی وہ کعبہ ہے جس کی بنیادیں اٹھائی تھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, انہوں نے تعمیر کیا تھا, ساتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. تو دین ابراہیمی میں جو قبلہ ہے وہ بھی یہی ہے, ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ سب سے پہلے جو روئے زمین پر عبادت خانہ قائم ہوا وہ بھی بیت اللہ ہی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس بیت کی, اس گھر کی, اس کعبۃ اللہ کی جو مختلف قسم کی اس کی جو فضیلتیں ہیں وہ بھی یہاں پہ بیان فرما دیں کہ یہ امن کا گھر ہے, یہ مرکز ہدایت ہے, یہ مرکز انسانیت ہے, کہ مرکز خیر و برکت ہے, لوگوں کا ایک یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ قرب کے لیے جو نقطہ ہے وہ یہی کعبۃ اللہ ہے. لوگ اسی کی طرف اپنی ساری عبادتوں عقیدتوں کا رخ کریں تو وہ اللہ تعالیٰ تک پہنچ جاتے ہیں. یہ ساری تفصیلات کے ساتھ پھر اس آگے یہ وہ نشانیاں بھی بتائیں کہ اس میں بے شمار نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی حکمت کی, اور اس میں ایک مقام ابراہیم بھی ہے, ابراہیم علیہ السلام جس پتھر پر کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے تھے, اس پتھر پر اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر نشانات بنا دیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے, اور وہ آج تک محفوظ ہے, یہ بھی ایک نشانی ہے. اور پھر یہ امن کا گھر ہے, جو اس میں آ جاتا ہے وہ مامون ہو جاتا ہے. اور اس کے بھی گزشتہ پروگرام میں نے عرض کیا تھا کہ علماء کرام نے کئی معنی کیے ہیں کہ اس میں داخل ہونے والا مامون ہو جاتا ہے, یعنی وہ اس کو ایمان نصیب ہو جاتا ہے, یہ بھی اس کا معنی ہو سکتا ہے. اور جو وہاں آ جاتا تھا عملاً, لوگ اس کو اس فساد کے دور میں بھی اور جاہلیت کے دور میں بھی اس کو محفوظ سمجھتے تھے, اور جو اپنے سگے باپ کا قاتل بھی بیت اللہ میں نظر آتا تو وہ اس کو کچھ نہیں کہتے تھے, اس لیے کہ وہ امن کی جگہ ہے. اور پھر ساتھ ہی ساتھ اس کا یہ معنی بھی ہے کہ جو وہاں چلا جاتا ہے گویا وہ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا بن جاتا ہے. اور یہ مختلف فضیلتیں اللہ تعالیٰ نے اس کعبہ مشرفہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے منسلک فرمائی ہیں. اور پھر ساتھ حکم بھی دے دیا, یہ تو ایک تاریخ تھی, ایک تو ان کے شبے کا ازالہ تھا, ساتھ ایک حکم بھی دے دیا کہ جو لوگ ہیں پوری دنیا کے جو ایمان لانے والے ہیں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اس گھر کا حج کرنا وہ فرض قرار دے دیا ہے, لیکن یہ ہر اس شخص کے لیے من استطاع الیہ سبیلا, جو اس کے راستے کی استطاعت رکھتا ہو, یعنی جو بھی وہاں پہنچ سکتا ہے. ظاہر ہے پوری دنیا کے کونے کونے سے لوگ وہاں پہ آتے ہیں, جس کے پاس پہنچنے کی استطاعت ہو اس کے لیے حج کرنا فرض ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری اور مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ آپ نے فرمایا ان اللہ فرض علیکم الحج, کہ اے ایمان والو, اے صحابہ کرام, اے ساری امت والو, اللہ نے تمہارے اوپر حج فرض کر دیا ہے, اور فحجو, پس اب حج کیا کرو. اور ظاہر ہے حج صرف بیت اللہ کی زیارت کا نام نہیں ہے ناظرین کرام, حج تو ایک بڑی تفصیلی عبادت کا نام ہے, کئی دنوں پر اور کئی اعمال پر مشتمل ہے, اور کئی جگہیں اس کے اندر انوالو ہیں, اور وہ ساری کی ساری جگہیں کسی نہ کسی طور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے خاندان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی تاریخی مناسبت رکھتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر ابراہیم علیہ السلام کو ان کے خاندان کو ایسی عظمت عطا فرمائی ہے کہ ان کے کیے ہوئے اعمال کو اللہ تعالیٰ نے ایک عبادت کی یادگار بنا دیا, اور لوگ جو ہیں منا میں جائیں, قربانی کی بات ہو, جمرات پر رمی کرنے کی بات ہو, یا پھر سعی کی بات ہو, طواف کی بات ہو, بیت اللہ کے پاس آنے کی بات ہو, اور یہ ساری کی ساری چیزیں وہ ہیں مزدلفہ, عرفات, ان کا تعلق کسی نہ کسی طور ابراہیم علیہ السلام ان کے خاندان کے ساتھ رہا. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ اصل میں اس گھر کا حج کرنا اس کا مطلب صرف طواف نہیں ہے, بلکہ وہ پورا حج جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اب جب خود حج فرمایا تھا تو آپ نے طریقہ کار بھی بتا دیا, اور آپ نے فرما دیا تھا کہ خذو عنی مناسککم, حج کرنے کے طریقے مجھ سے سیکھ لو. صحابہ کرام نے سیکھ لیے, اور آج تک وہ حج جاری ہے, اور وہ حج اس دور جاہلیت کے حج سے بالکل مختلف ہے, جس میں حج تو کیا جاتا تھا, دین ابراہیمی کے پیروکار ہونے کا دعویٰ تو کیا جاتا تھا, لیکن اس میں بہت ساری خرافات, فحاشی, بے حیائی اور بہت ساری ایسی چیزیں شامل ہو گئی تھیں جس کا تعلق صرف کلچر کے ساتھ تھا, اور عبادت کے طور پر دین ابراہیمی کے ساتھ قطعاً اس کا کوئی تعلق باقی نہیں بچا تھا. لہذا
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جو بھی استطاعت رکھتا ہو اس کے اوپر حج فرض ہے۔ اب ایک تو یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ استطاعت سے کیا مراد ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے دیا کہ فحجو، اللہ نے تمہارے اوپر حج فرض کر دیا ہے، ہر صاحب استطاعت پر حج کرنا فرض ہے، فحجو فرا، پھر حج کیا کرو۔ ایک صحابی پوچھتا ہے افی کل عام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا حج کرنا ہر سال ہی فرض ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی۔ پھر دوبارہ پھر پوچھتا ہے کہ افی کل عام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تین دفعہ اس نے یہی سوال پوچھا، کیا ہر سال حج کرنا ہے، کیا ہر سال حج کرنا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں دفعہ خاموشی اختیار فرمائی۔ بعد میں آپ نے فرمایا کہ لو قلت نعم لوجبت، اگر میں کہہ دیتا نا ہاں، تمہارے جواب میں ہاں کہہ دیتا، تو حج ہر سال ہی تمہارے اوپر فرض ہو جاتا اور پھر تم سارے کے سارے مصیبت میں پڑ جاتے۔ اب اندازہ کیجئے، ایک حج ہی اتنا مشکل ہے کہ حج ہے ہی مشقت کا نام، سفر کی مشقت الگ ہے، حج کے جو ارکان ہیں اور حج کے جو مناسک ہیں اس کو ادا کرنے کے لیے یہ سارا کا سارا اس میں فزیکلی مشقت انوالو ہے، جسمانی مشقت کرنی پڑتی ہے، سفر کرنا پڑتا ہے، چلنا پڑتا ہے، اس کی ایک الگ تفصیلات ہے۔ جن لوگوں نے ناظرین کرام حج نہیں کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ حج اصل میں بڑی مشقت کا نام ہے اور حج کوئی بہت پرسکون اور بیٹھ کر کرنے والی عبادت نہیں ہے، بلکہ حج جو ہے وہ چلتے پھرتے، چیختے چلاتے، یعنی تلبیہ پکارتے اور قربانی کرنے کا نام ہے، اور بھاگنے دوڑنے کا نام ہے، میلے کچیلے حجی، گرد و غبار سے اٹے ہوئے سر، سبحان اللہ، الحج العج الاسج۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اصل حج جو ہے وہ قربانی کرنا اور تلبیہ پڑھنا، خون بہانا، چیخنا، یعنی بلند آواز سے حاجی جو ہے وہ تلبیہ پڑھتے جائیں۔ یہ ایک بڑی ہی بارفتگی والی اور ایک یوں کہہ لیجئے کہ والہانہ قسم کی، ایک بڑی شاندار اور تابناک قسم کی ایک عبادت ہے، اور اس کے اندر بہت ساری عبادات جمع ہو گئی ہیں ناظرین کرام، اس کو کہا گیا ہے حج۔ اور اللہ فرماتا ہے وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، جو بھی استطاعت رکھتا ہے اس گھر کی وہ لازماً حج کرے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ صاحب استطاعت پر فرض کیا ہے اور زندگی میں صرف ایک دفعہ فرض کیا۔ لیکن جو عمرہ ہے جس کو حج اصغر کہتے ہیں، ہم نے تو حج اصغر اور حج اکبر کا یہ اصطلاحات پتہ نہیں کہاں سے خود سے بنا لی ہیں کہ جو حج جمعے کے دن آ جائے ہم اس کو حج اکبر کہتے ہیں، اور جس کو جو حج عام دنوں میں ہو جمعے کے علاوہ ہم اس کو کہتے ہیں شاید یہ حج اصغر ہے، یہ عام حج ہے۔ یہ بالکل غلط تصور ہے۔ حج اکبر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حج اکبر کہا ہے، اور یہ یوم النہر کو کہا ہے۔ حج چونکہ کئی معاملات، کئی امور کا اور کئی مناسک کا مجموعہ ہے، کئی عبادات کا مجموعہ ہے، تو اس میں ایک دن ہے جو عید کا دن آتا ہے، یعنی 10 یوم النہر کو یوم الحج الاکبر کہا گیا ہے۔ بڑے حج کا دو جو دن ہے وہ تو یوم النہر کو قرآن نے کہا ہے۔ لہذا یوم عرفہ اصل میں حج کا رکن اعظم یوم عرفہ ہے، وقوف عرفات ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الحج العرفہ، کہ حج جو ہے اصل میں عرفہ ہی کو حج کہا جاتا ہے۔ لہذا یہ سارا مجموعہ مل کے حج بنتا ہے، اور اس حج کو جس کو ہم حج کہتے ہیں وہ ہے ہی حج اکبر، جو فرض ہے وہ حج اکبر ہے۔ جمعے کو آئے یا کسی بھی دن میں آئے، حج اکبر ہے، بڑا حج یہی ہے۔ جو چھوٹا حج ہے وہ عمرہ ہے، جو سال میں کسی بھی دن کیا جا سکتا ہے، کسی بھی وقت آپ کریں وہ عمرہ کیا جا سکتا ہے۔ وہ صرف بیت اللہ کا طواف کرنا ہے، صفا مروہ کی سعی کرنی ہے، اس کے بعد حلق کروا لینا ہے، اور اگر خواتین ہیں وہ تھوڑا سا بال اپنے کٹوا لیں، تو یہ تین امور کر کے، یعنی جس احرام باندھ کر میقات سے آپ جائیں، تو یہ کرنے سے عمرہ ادا ہو جاتا ہے۔ اور عمرے اور حج میں زمین آسمان کا فرق ہے، عمرے میں بہت کم مشقت ہے، حج میں بہت زیادہ مشقت ہے، اور بہت ہی یعنی اس میں فرق ہے اس حج کے اندر۔ اب حج فرض ہے اور ایک دفعہ فرض ہے، کوئی شخص بار بار کرنا چاہے کر سکتا ہے، اور وہ باقی کے حج اس کے نفل ہو جائیں گے، عمرہ ویسے ہی نفل ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بار بار حج اور عمرے کیا کرو۔ لوگوں نے عجیب و غریب خیالات بنا لیے ہیں کہ حج اور عمرہ جو ہے بس ایک دفعہ کر لیں تو کافی ہے، یا بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ حج کرنے کی بجائے ہم وہی، یا عمرہ کرنے کی بجائے ہم وہی رقم جو ہے غریبوں کو دے دیں، مسکینوں کو تقسیم کر دیں، وہ زیادہ اچھا نہیں ہے۔ تو یہ سارے خیالات ہمیں اسی وقت آتے ہیں
جب ہمیں حج کرنا ہوتا ہے یا نیکی کا کام کرنا ہوتا ہے, قربانیاں کرنی ہوتی ہیں, جانور قربان کرنا ہوتا ہے, اس وقت خیال آتا ہے کہ یہ رقم غریبوں پر نہ خرچ کر دی جائے. اس وقت ہمیں یہ خیال نہیں آتا جب ہم 1.5 لاکھ کا موبائل خرید رہے ہوتے ہیں, لاکھ لاکھ روپے کا موبائل خرید رہے ہوتے ہیں. عام سے لوگوں نے اب 25-25-30 ہزار والا موبائل تو عام لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے. اس وقت کسی کو یہ خیال نہیں آتا کہ یہ رقم غریبوں پہ خرچ کی جا سکتی ہے. البتہ اگر کوئی 10-15 ہزار روپے کی قربانی کرنی ہو تو پھر بڑا خیال آتا ہے کہ جناب یہ رقم غریبوں پہ خرچ کر دیں, ضرور یہ گوشت کے اوپر پیسے لگانے ہیں, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اور اسی طرح سے حج اور عمرے کی بات ہو رہی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دفعہ تو حج فرض ہے, فحجو, اللہ نے فرض کیا ہے, یہ کیا کرو حج, اور جو باقی نوافل ہیں نفل حج اور عمرہ اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بار بار کیا کرو, تابعوا بین الحج والعمرہ, بار بار حج اور عمرے کیا کرو, مختلف الفاظ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو یہ اس کے بارے میں آپ نے اس کا فائدہ یہ بتایا کہ جو بار بار حج اور عمرے کرتا ہے فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبِ, دو چیزوں کو یہ مٹا ڈالتے ہیں, حج اور عمرہ دو چیزوں کو مٹا ڈالتے ہیں, ينفیانِ اس کو ختم کر دیتے ہیں, فنا کر دیتے ہیں. ایک تو مفلسی ختم ہوتی ہے, فقر, اور دوسرا گناہ ختم ہو جاتے ہیں. فرمایا کما ينفِ الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ, جیسے لوہے کی بھٹی میں جب لوہا گرم کیا جاتا ہے تو وہ لوہے کا میل کچیل ختم کر کے رکھ دیتی ہے, اسی طرح یہ جو حج اور عمرہ ہے یہ لوگوں کے گناہ بھی ختم کر دیتا ہے اور مفلسی کو بھی, غریبی کو بھی ختم کر دیتا ہے, اور لوگوں کی محتاجیاں ختم ہو جاتی ہیں, اللہ تعالیٰ غنی کر دیتا ہے. یہ ایک شاندار انتظام اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہوا. اب رہ گئی بات استطاعت کی, استطاعت کس کے پاس ہے اور کس کے پاس نہیں. ناظرین کرام, میں استطاعت کی طرف جانے سے پہلے ایک بات عرض کر دوں کہ جن لوگوں نے حج نہیں کیا ہوا ان لوگوں کو شاید کانسیپٹ نہیں ہے کہ حج کتنے اعمال کا نام ہے. میں صرف اس کا خلاصہ پیش کر دیتا ہوں کہ حج جو ہے وہ تین قسم کا ہوتا ہے, ایک حج قران ہوتا ہے, ایک حج افراد ہوتا ہے, اور ایک حج تمتع ہوتا ہے. ثواب کے اعتبار سے تینوں حج ایک جیسے ہیں, اور فضیلت حج تمتع کو ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج قران کیا تھا اور آپ نے پسند فرمایا تھا حج تمتع کو. یہ حج افراد یہ ہے کہ آپ وہاں جائیں, میقات سے احرام باندھیں. میقات ایک جگہ ہے, ایک حد ہے کعبۃ اللہ کے گرد, جس جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمائی, وہ کئی فاصلے کے اعتبار سے ہر طرف سے برابر نہیں ہے, کسی طرف زیادہ لمبی ہے کسی طرف کم ہے. تو ایک حد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مقرر فرمائی, اس کو میقات کہا جاتا ہے. تو میقات سے کوئی بھی شخص جو حج اور عمرے کی نیت سے جا رہا ہو وہ میقات سے گزر نہیں سکتا جب تک وہ احرام نہ باندھے. احرام دو چیزوں کا نام ہے, ایک لباس تبدیل کرنا ہوتا ہے, دوسری نیت کرنی ہوتی ہے. اور لباس تبدیل کرنا مردوں کے لیے دو کھلی چادریں, باقی اس کوئی سلا ہوا کپڑا مرد نہیں پہن سکتے, قمیض وغیرہ شلوار وغیرہ کچھ نہیں پہنا جا سکتا, پاجامہ, وہ صرف دو چادروں میں یہاں سے, اور یعنی ننگے سر یہاں سے جو بھی جاتا ہے وہ میقات سے گزرنے سے پہلے وہ دو چادریں پہن لیتا ہے, بالکل کفن کسی کیفیت, اور پھر ساتھ نیت کرتا ہے. اور وہاں میقات پہ دل سے بھی نیت کرنی ہے. یہ واحد نیت ہے ناظرین کرام حج اور عمرے کی جس کے لیے الفاظ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے, اللہم لبیک حجن یا اللہم لبیک عمرتن, اللہ میں حاضر ہوں عمرے کے لیے یا میں حاضر ہوں حج کے لیے. یہ میقات کے اوپر یہ پڑھنی پڑے گی, یہ نیت کے الفاظ بھی دہرانے پڑیں گے کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. تو یہ نیت ہو گئی اور لباس بدلا گیا. عورتوں کے لیے کوئی خاص لباس فکس نہیں کیا گیا, البتہ وہی جو عام لباس وہ پہنتی ہیں ساتر لباس ہونا چاہیے جس میں پورا عورت کا ستر ڈھکا ہوا ہو اور وہ پردے کا پورا اہتمام ہو. وہ اس طرح اپنے اسی عمومی لباس میں بس نیت کر لے گی تو اس کے لیے وہی احرام ہو جائے گا. اور عورتوں, مردوں کو جو ہے وہ دو کھلی چادریں پہننی پڑیں گی, اور بہتر ہے کہ وہ سفید ہوں. اور اس طرح سے وہ وہاں پہ پہنچیں گے, جا کے عمرہ کریں گے. عمرہ کرنے کے لیے یعنی تلبیہ شروع ہو جاتا ہے میقات سے, جو ہی انسان احرام کی نیت کرتا ہے اس کے بعد وہ تلبیہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے, لبیک اللہم لبیک لا شریک لک, لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, یہ تلبیہ ہے, اللہ میں حاضر ہوں, لبیک اللہم لبیک اللہ میں حاضر ہوں. ناظرین کرام, یہ جو لبیک ہے سبحان اللہ, ایسی شاندار, یہ اس کے اندر پیچھے تصور ہے کہ جو
مشہور ہے نا ناظرین کرام کے اللہ کا بلاوا آیا ہے، جس کو بلاوا آتا ہے وہ جاتا ہے، یہ بات بالکل درست ہے، کیونکہ عرب کے کلچر میں کبھی بھی لبیک کا لفظ انیشیلی نہیں بولا جاتا، یہ ہمیشہ کسی نہ کسی آواز کے، کسی صدا کے اور کسی بات کے ریسپانس میں کہا جاتا ہے. جب کوئی شخص کہتا ہے کسی کو کچھ تو وہ اس کے جواب میں لبیک کہتا ہے، میں حاضر ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا نام لیتے تھے، صحابہ کرام کہتے تھے لبیک و سعدیک، اللہ میں حاضر ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم حاضر ہیں. لوگ یہ اساتذہ حاضری لگاتے ہیں، رول نمبر ون فلاں لبیک حاضر، تو اس کے جواب میں ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے جب حاجی یا معتمر عمرہ کرنے والا وہ جب میقات سے لبیک کہتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کو کہیں سے بلاوا آیا ہے جس کے جواب میں وہ لبیک کہہ رہا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی نشاندہی فرما دی، آپ نے فرمایا الحاج والمعتمر والغازی فی سبیل اللہ، یہ تین لوگ جو ہیں، ایک حاجی، ایک عمرہ کرنے والا اور تیسرا غازی فی سبیل اللہ، جو اللہ کے رستے میں مجاہد ہے، غازی ہے، لڑنے کے لیے نکلا ہے. فرمایا یہ تینوں ہی اللہ کی توفیق سے ہوتے ہیں، سبحان اللہ. تینوں الحاج والمعتمر والغازی فی سبیل اللہ وفد اللہ، فرمایا یہ تینوں جو ہیں یہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، اور یہ مہمان بھی ایسے ہیں بن بلائے نہیں آئے. فرمایا دعاہم، ان کو اللہ نے بلایا ہوتا ہے، باقاعدہ انویٹیشن ہے اللہ کی طرف سے، دعاہم اللہ نے ان کو بلایا ہے. اور فرمایا کہ فاجابوہ، انہوں نے تو صرف اللہ کی اس دعوت پر لبیک کہا ہے، انہوں نے تو دعوت قبول کی ہے، اور جب یہ لبیک کہتے ہوئے جا رہے ہیں تو اصل میں اللہ کی دعوت قبول کر کے، اللہ کی وہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کا نام پکارا ہے اس بلاوے پر جا رہے ہیں، سبحان اللہ. اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب ظاہر ہے مہمان ہے اور مہمان بھی بلائے ہوئے ہیں اور ان کو بلایا گیا ہے، انویٹیشن بھیجی گئی ہے اور یہ جا رہے ہیں، تو پھر ان کا پروٹوکول کیا ہے؟ فرمایا ان کا پروٹوکول یہ ہے کہ یہ اب جو بھی بات مانگیں گے فسألوہ، یہ اس سے جا کے مانگیں گے، فأعطاہم، یہ جو بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرما دے گا، سبحان اللہ. ایسا سفر سعادت ہے کہ اللہ کی طرف سے بلاوا آتا ہے اور انسان چل پڑتا. بات آ گئی، وہاں سے پہنچا میقات سے کعبۃ اللہ تک، یہ تلبیہ پڑھتے ہوئے جائے گا، وہاں جا کے طواف قدوم، پہلا طواف جو کیا جاتا ہے عمرے کا اس کو طواف قدوم کہتے ہیں، پھر دو رکعت پڑھ لیتے ہیں، سات چکر اور دو نفل پڑھنے کا نام طواف ہے، پھر سعی، صفحہ اور مروہ کے درمیان جو ہیں وہ سات چکر لگائے جاتے ہیں، صفحہ سے مروہ تک اور مروہ سے صفحہ تک، یہ دو چکر ہو جاتے ہیں. اس طرح سے یہ سات چکر، یہ سعی، یہ عمرہ مکمل ہو گیا، اس کے بعد عمرے کی تکمیل کا اعلان ہوتا ہے حلق کے ساتھ، کہ یا پھر قصر کے ساتھ بال کٹوا لے یا پورے بال جو منڈوا لے، عورتیں اپنا چھوٹا سا جو ہے وہ ایک پور کٹوا لیں، تو عمرہ مکمل ہو گیا. پھر جنہوں نے حج کرنا ہوتا ہے وہ آٹھ ذی الحج کو خاص دنوں میں، یعنی یہ حج ہر پورے سال میں نہیں ہو سکتا، آٹھ تاریخ کو جس کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے، پھر دوبارہ احرام باندھنا پڑتا ہے، احرام باندھ کے پھر انہوں نے جانا ہوتا ہے منا، اور پانچ نمازیں یعنی اگلے دن فجر تک، ظہر آٹھ تاریخ کی ظہر سے لے کر نو تاریخ کی فجر تک، یہ پانچ نمازیں جو ہیں یہ پڑھنی ہوتی ہیں منا میں، اور اگلے دن فجر کے بعد یعنی نو ذی الحج کو چل پڑنا ہوتا ہے عرفات کے لیے. پھر خطبہ حج ہوتا ہے ظہر کے وقت، اور اس خطبہ حج کے بعد ساتھ ہی دونوں نمازیں ظہر اور عصر کی یہ اکٹھی پڑھ لی جاتی ہیں میدان عرفات میں جمع کر کے، اور پھر ظہر کے وقت جب دونوں نمازیں پڑھ لیں پک کٹھی کر کے، تو مغرب تک جو ہے وقوف کرنا ہے، وہاں پہ ٹھہرنا ہے عرفات میں، یہ رکن اعظم ہے، اور وہاں پہ دعائیں کرنی ہے، دعاؤں کی قبولیت کا بڑا شاندار موقع ہے. اور مغرب تک حجاج کرام وہاں پہ عرفات میں رہتے ہیں، اور مغرب کے وقت انہوں نے وہاں سے نکل پڑنا ہے. مغرب سے پہلے کوئی شخص نکل پڑے تو اس کو جرمانہ پڑ جاتا ہے، فائن ہو جاتا ہے، فدیہ دینا پڑتا ہے، دم پڑ جاتا ہے. پھر وہ وہاں سے مغرب کے وقت نکلتے ہیں غروب آفتاب کے بعد، لیکن نماز مغرب کی وہاں نہیں پڑھنی، نماز مزدلفہ جا کے پڑھنی ہے، عشاء کے ساتھ ملا کے یہ بھی جمع کرنی ہے. پھر مزدلفہ میں رات کو آرام کرنا ہے، فجر کی نماز پڑھ کے وہاں سے نکلنا ہے، اور پھر جا کے پھر اگلے دن یوم النحر کہا جاتا ہے اس کو، یوم عرفہ کا اگلا دن جو دس ذی الحج ہے وہ یوم عرفہ یوم النحر ہوتا ہے. اس دن حاجی نے چار کام کرنے ہوتے ہیں، قربانیاں کرنی ہوتی ہیں، رمی جمرات کرنی ہوتی ہے، بڑے جمرے کو
جو شیطان کو کنکریاں مارنا ہم عرف عام میں کہتے ہیں، اس کو کنکریاں مارنی ہوتی ہیں اور پھر حلق کروانا ہوتا ہے اور پھر جا کے طواف زیارت یا طواف افاضہ کرنا ہوتا ہے. یہ چار کام کرنے کے بعد واپس رات آ کے منا میں گزارنی ہے، جس کو مبیت منا کہتے ہیں. رات گزارنی یہ بھی واجبات میں سے ہے. اور پھر یہ حاجی جو ہے باقی تین دن جو ایام تشریق ہیں 11, 12 اور 13، ان دنوں تینوں دنوں میں بھی حاجی نے منا میں رہنا ہے، روزانہ کنکریاں تینوں جمرات کو مارنی ہیں، باقی اللہ کا ذکر کرنا ہے اور یہ تین دن وہاں پہ گزارنے ہیں. جو شخص دو دن بعد جانا چاہے، 12 کو جانا چاہے، وہ زوال آفتاب کے بعد، وہ غروب آفتاب سے پہلے پہلے کنکریاں مار کے منا سے نکل جائے تو وہ دو دنوں میں بھی حج مکمل ہو جاتا ہے. کوئی شخص اگر 13 تک رہے تو پھر اس کو 13 کے غروب زوال کے بعد کنکریاں مار کے وہاں سے جا سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں جا سکتا. اور یوں یہ حج مکمل ہو جاتا ہے. اور جب مکہ سے نکلنا ہے تو پھر ایک طواف ودا کرنا ہے، اس شہر کا پروٹوکول ہے کہ وہاں سے نکلتے وقت آخری کام طواف ہوتا ہے، اس کو طواف ودا کہا جاتا ہے. ناظرین اکرام، یہ حج کا عمل ہے. البتہ مدینہ منورہ کی جو زیارت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہر کی زیارت، اس کا اپنا ثواب ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار ہے. مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے سفر کرنا یہ ثواب ہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صرف 3 مقامات ہیں دنیا میں جن کے صرف دیکھنے کی نیت سے جانا یہ ثواب ہے، اور وہاں آپ صرف زیارت کرنے کے لیے جائیں یہ ثواب ہے، مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی. تو آپ ثواب کی نیت سے وہاں جائیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے سرشار دل لے کر درود پاک کے ترانے پڑھتے ہوئے مدینہ منورہ حجاج اکرام پہنچتے ہیں. اور یہ اگرچہ حج کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہ ہمارے دین ایمان کا حصہ ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت یہ عین ایمان ہے. اور پھر حجاج کرام مدینہ منورہ میں جتنا عرصہ قیام کریں زیارت کرتے ہیں، وہاں پہ بھی کچھ ایسے مسنون اعمال ہیں جو کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑے ثواب کا اور بہت بڑے اجر کا وعدہ فرمایا ہے. تو یہ وہ سارے عوامل ہیں جو مل کے حج بنتے ہیں. اس کے لیے فرمایا، چونکہ یہ ایک بڑا کام ہے، جانا ہے، کئی طرح کا سفر ہے، اور یہ خود جو بیت اللہ سے لے کر عرفات تک جانا اور پھر واپس آنا، یہ کم و بیش کچھ 24 کلومیٹر ایک طرف بن جاتا ہے، اور وہاں پہ سواریوں کا بھی مسئلہ، لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، عجیب و غریب مشقت ہے. اور ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے اللہ کریم نے یہ احسان فرمایا کہ من استطاع الیہ سبیلا، فرما دیا، ہمارے اوپر رحمت فرمائی. دین ہے ہی دین رحمت، یہ ہے ہی رحمت للعالمین کا لائے و دین، اور بھیجا ہے غفور الرحیم نے جو الرحمن الرحیم ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسانوں کی سہولیات کا خیال نہ رکھے؟ اس نے مشقت تو مانگی ہے، لیکن سہولتوں کا خیال رکھتے ہوئے، رحمتوں کے تقاضے پورے کرتے ہوئے، لہذا فرمایا من استطاع الیہ سبیلا، جو اس راستے کا کی استطاعت رکھتا ہو اس کے اوپر فرض ہے. صحابی پوچھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، استطاعت سے کیا مراد ہے؟ مل استطاع. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا، الزاد والراحلہ. استطاعت جو ہے وہ مختصراً سفر خرچ اور سواری، جس کے پاس سفر خرچ ہے اور سواری موجود ہے یہ استطاعت. ظاہر ہے باقی جو استطاعتیں ہیں، حج کرنے کے لیے آدمی کو تندرست ہونا چاہیے، اگر وہ بیمار ہے تو پھر وہ صاحب استطاعت نہیں ہے. سواری ہوگی تو جائے گا، سفر خرچ ہوگا تو جائے گا، اگر وہ بیمار ہے تو ظاہر نہیں جا سکتا. اس کا مطلب ہے تندرستی جو ہے یہ بھی استطاعت میں شامل ہے. اسی طرح اگر کوئی شخص جو ہے وہ اپنے ذہنی طور پر درست نہیں ہے، وہ اس کی عقل ٹھیک کام نہیں کرتی، وہ مرفوع القلم ہے، ویسے ہی حواس باختہ شخص جو ہے ویسے ہی حج کرنے کے لیے اس کے اوپر حج فرض نہیں کیا گیا، تو یہ استطاعت میں گویا عاقل ہونا، بالغ ہونا. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلوغت سے پہلے تو کسی کے اوپر وہ سارے فرائض عائد ہی نہیں ہوتے، لہذا اگر کوئی بچہ حج کرتا ہے، کوئی والدین اپنے بچے کو حج کرواتے ہیں، تو وہ بچے کی طرف سے فرض ادا نہیں ہوتا، کیونکہ فرض تو اس کے اوپر ابھی لاگو ہی نہیں ہوا. البتہ ان بچوں کے حج کا ثواب والدین کو ملتا ہے، تو حج تو کروایا جا سکتا ہے، بچے حج کریں بہت اچھی بات ہے، لیکن اس کا ثواب والدین کو ملے گا. بچے کے اوپر جو فریضہ ہے حج کا، وہ بلوغت کے بعد جو کرے گا وہ حج کا فریضہ پورا ہوگا، اگر وہ صاحب استطاعت ہے. تو بہرحال یہ استطاعت کی جو شرط رکھی،
یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ کریم نے ہماری سہولت کے لیے رکھی. البتہ اس میں عورتوں کے لیے جو استطاعت ہے اس میں ایک چیز ایڈیشنل ہے، وہ ہے محرم کا ہونا. اور یہ بھی آج کل یعنی اس کا ایسا کوئی محرم رشتہ دار ہو وہ ساتھ ہو تو پھر عورت سفر کر سکتی ہے، مگر نہ عورت سفر نہیں کر سکتی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، حرام ہے کسی عورت کا سفر اگر وہ بغیر محرم کے ایک دن رات سے زیادہ کا سفر کرتی ہے یا ایک دن رات کا سفر کرتی ہے، یہ حرام ہے، اپنی جگہ نہ چھوڑے وہ. اور خاص طور پر یہ سفر جو کئی ایام کا، کئی ہفتوں کا ہوتا ہے اور بعض اوقات 40-40 دن کا، یہ پاکستان سے جو پیکج جاتا ہے اور بڑے جو یعنی پرانے اس وقت میں جب لمبا سفر ہوتا تھا بحری جہازوں سے، اونٹوں سے، گھوڑوں سے اور پیدل سفر کرنا پڑتا تھا، تو ظاہر ہے کئی کئی مہینے، 4-4 مہینے، 6-6 مہینے لوگوں کو لگ جاتے تھے. تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کوئی عورت بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی. اب رہا یہ معاملہ کہ بہت سارے لوگ آج کے دور میں جب سفر کی سہولیات بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، ہوائی جہاز کے سفر بہت آسان ہو گئی ہیں چیزیں، تو آج کے دور میں لوگ اس بات پر، علماء نے کافی حد تک، ایسے علماء ہیں موجود جو فتویٰ دیتے ہیں کہ آج کے دور میں کوئی شخص، کوئی عورت جو ہے وہ عورتوں کے گروپ کے ساتھ بغیر محرم کے بھی سفر کر سکتی ہے. یہ اگرچہ فتویٰ موجود ہیں لیکن صحیح بات یہ ہے کہ عورت کو اپنے ان شرائط کی پابندی کرنی چاہیے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لگائی ہیں. جب عورت کا محرم موجود نہ ہو تو خامخواہ کسی فتوے کا سہارا لیتے ہوئے سفر کرنے کی بجائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واضح حکم کی پابندی کرنی چاہیے کہ وہ گویا صاحب استطاعت ہی نہیں ہے. اگر کوئی خاتون کروڑ پتی بھی ہے اور اس کے پاس کوئی محرم موجود نہیں ہے تو وہ گویا استطاعت نہیں رکھتی، لہٰذا اس کے اوپر حج فرض نہیں ہے. تو یہاں فرضیت کی تو کیا بات ہے، لوگ تو عمرہ کرنے کے لیے، نوافل کے لیے خامخواہ جو ہے یہ محرم والی شرط کے اوپر مختلف قسم کے فتاوی کا سہارا لے کر سفر کر رہے ہیں. اگرچہ مجھے ان فتاوی سے کوئی اختلاف نہیں ہے، جو لوگ ان فتاوی پر اعتماد کرتے ہیں وہ سفر کر سکتے ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ دین کے اوپر اسی طرح، اسی روح کے ساتھ عمل کرنا چاہیے جس روح کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اندر دیکھنا چاہتے تھے اور جس روح کے ساتھ اس کو نافذ کیا گیا، اور وہ تھا فتنے کا ڈر. یعنی عورت اکیلی سفر کرے گی تو کوئی نہ کوئی فتنہ ہو سکتا ہے، آج کے دور میں بھی فتنہ ہو سکتا ہے، لہذا جب فتنے کا ڈر ویسے ہی موجود ہے تو ساری سہولیات ہونے کے باوجود ان شرائط کی پابندی کرنی چاہیے. یہ تھی بات استطاعت کی. تو اللہ تعالیٰ جس کو استطاعت دے اس کو حج کرنا چاہیے. ایک بات جس کو آپ ٹپ بھی کہہ سکتے ہیں ناظرین کرام، خاص طور پر وہ لوگ جنہوں نے حج نہیں کیا، ان کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ کتنی بڑی سعادت سے وہ محروم ہیں جن لوگوں نے حج نہیں کیا. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ 40-40 50-50 سال ہو گئے، 60-60 سال عمر ہو گئی، صاحب استطاعت بھی ہیں اور اس کو بالکل وہ نظر انداز کیے ہوئے ہیں، حج کرنے جاتے نہیں ہیں. اتنی بڑی وعید ہے. ایک تو اللہ فرماتا ہے ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، حکم دیا جا رہا ہے حج کا، فرمایا ومن کفر، جو نہیں مانتا اللہ ان سے بے پرواہ ہے. کافارہ سے مراد یہاں سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ جو شخص صاحب استطاعت ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ کافر ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اور اس کی وضاحت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ جو شخص صاحب استطاعت ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا وہ یہودی ہو کے مرے یا عیسائی ہو کے مرے، اللہ کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں. فإن اللہ غنی عن العالمین، وہ تو بے پرواہ ہے، وہ غنی ہے سارے جہانوں سے، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. لہذا جو شخص صاحب استطاعت ہے اور پھر حج نہیں کرتا تو یہ تو بڑا خطرناک معاملہ ہے، موت سر پہ کھڑی ہے. تو صاحب استطاعت لوگوں کو فوری طور پر ابھی ارادہ کر لینا چاہیے کہ انشاءاللہ اگلے سال حج کرنا ہے. اور پھر میرے ایک استاد محترم فرمایا کرتے تھے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حج پیسے سے ہوتا ہے، حج پیسے سے نہیں ہوتا، حج نیت اور ارادے سے ہوتا ہے. پیسے، استطاعت، توفیق یہ اللہ دیتا ہے، انسان صرف ارادہ کرے اور ارادہ کر کے جو جمع پونجی ہے اس کو جوڑنا شروع کر دے بس. یعنی آپ کے پاس 10 روپے روزانہ کی بچت ہو سکتی ہے، آپ 10 روپے جوڑنا شروع کر دیں، 5 روپے ہو سکتی ہے، 5 روپے شروع کر دیں، جو 100 روپے بچا سکتا ہے وہ 100 روپے بچائے، اس نیت سے بچائے کہ میں نے اس سے حج کرنا ہے، یہ فرض ہے. اور اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے گا، میں استطاعت کی حد کو پہنچوں گا تو میں حج کروں گا. تو یہ اس نیت سے جو شخص شروع کر دیتا ہے اس کا حج ہو جاتا ہے، سبحان اللہ. یہ میرے ایک استاد محترم نے مجھے بات فرمائی تھی اور میں نے پھر اس کے بعد تجربہ کیا
اور بہت سارے لوگوں کو میں نے یہ بتائی. ناظرین کرام, واللہ یہ بات ایسے ہی ہے کہ انسان ایک دفعہ ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس ارادے کی تکمیل میں خود مدد فرماتا ہے. اور یہ تو قرآن کا اصول بھی ہے, نولی ہی ما تولا, جدھر انسان جانا چاہتا ہے, جس کی کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب مہیا کر دیتا ہے. اب جس کو تڑپ لگ جائے کہ میں نے حج کرنے کے لیے جانا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو وہ پورا کر دیتا ہے. اور یہ پیسہ دینا, سفر کا بندوبست کرنا, سامان سفر کا بندوبست کرنا, سواری کا بندوبست کرنا, یہ انتظامات سارے اللہ کے ہاتھ میں ہے. بندہ وہ کوشش کر لے جو اس کے ہاتھ میں ہے, باقی سارا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. لہذا صاحب استطاعت لوگوں کو تو انتہائی خطرناک معاملہ ہے کہ اگر وہ حج نہیں کرتے, اور جن لوگوں کے پاس استطاعت نہیں ہے وہ بھی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ ان کو صاحب استطاعت بنا دے گا. یہ سارے معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے ایک اشکال کا جواب دیتے دیتے اس کعبہ مشرفہ کی زیارت کو اور اس حج کے عمل کو اہل ایمان کے اوپر فرض قرار دیا ہے, اور فرمایا ہے کہ ومن کفر, جو کوئی کفر کرے, فإن اللہ غنی عن العالمین, جو حج نہیں کرتا وہ تو گویا کفر میں چلا گیا ہے, یہ جہاں بھی چلا گیا اللہ کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون. اب یہاں پہ دو استفسار کیے گئے ہیں, دو سوالات پوچھے گئے ہیں, ڈائریکٹ سوال. دیکھیں خرابیاں ہیں نا, یہود و نصارہ کی خرابیاں, اہل کتاب کی خرابیاں بیان ہوئی ہیں, اور خاص طور پر سورہ آل عمران کے اندر چارج شیٹ کیا گیا ہے نصارہ کو, یعنی زیادہ فوکس اس بات پر ہے. ویسے تو سورہ بقرہ کے اندر بھی اہل کتاب کی بات ہے, اور اہل کتاب کو چارج شیٹ کیا گیا ہے, ان کی خرابیاں بیان کی گئی ہیں. آل عمران میں بھی اہل کتاب کی خرابیاں بیان کی گئی ہیں, لیکن سورہ بقرہ میں جو فوکس ہے وہ خصوصیت کے ساتھ یہود کے اوپر ہے, اور سورہ آل عمران میں جو فوکس ہے وہ خصوصیت کے ساتھ نصارہ کے اوپر ہے. اور یہاں خرابیاں بیان ہو رہی ہیں, لیکن خرابیاں بیان ہونے کے درمیان, یعنی یہ خصوصی طور پر آیت نمبر 64 سے آیت نمبر 101 تک جو ہے, یہاں اہل کتاب کی خرابیاں بھی ہیں, ساتھ ہی ساتھ دین کی دعوت بھی دی گئی ہے. یوں کوئی ایک ایسا اسلوب اپنایا گیا ہے جس کو آپ مکالمے کا اسلوب بھی کہہ سکتے ہیں, مباحثے کا اسلوب کہہ سکتے ہیں, اور مجادلے کا اسلوب کہہ سکتے ہیں, مخاسمے کا, اور پھر ساتھ ہی ساتھ آپ اس پورے اس میں ایک ایسا خاص اسلوب بھی اپنایا گیا ہے سورہ آل عمران کے اندر جس کو آپ مباہلے کا اسلوب کہہ سکتے ہیں, کہ مباہلے کا چیلنج بھی دیا گیا عیسائیوں کو خصوصیت کے ساتھ. لیکن اس میں یہاں پہ ڈائریکٹ خطاب ہے ان کے ساتھ, مکالمہ کیسا ہے, قل یا اہل الکتاب, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو فرما دیجئے, اے اہل کتاب لم تکفرون بآیات اللہ. سبحان اللہ, اللہ کی چھوٹی سی نشانی, اللہ کا چھوٹا سا حکم, اس کا انکار کرنا کفر ہے. اور یہ اپنے آپ کو دنیا اور آخرت کے ہر قسم کے عذاب کا مستحق بنانا ہے کوئی بھی اگر کفر کرے تو. اے اہل کتاب, تم کس بنیاد پر اللہ کی آیتوں کا کفر کرتے ہو, کیوں کفر کرتے ہو؟ واللہ شہید علی ما تعملون, اللہ گواہ ہے اس بات کا, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ شاہد ہے اس بات کا کہ تم جو کچھ عمل کر رہے ہو تمہارے سارے اعمال سے اللہ تعالیٰ باخبر. یہ ایک استفسار ہے. اصل میں یہ استفسار یہ بتاتا ہے کہ تم لوگ, تمہارا کفر بے دلیل ہے, اس کے پاس, اس کی کو تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. اور دلیل ان کے پاس تھی بھی کیا, بغیم بینہم, قرآن نے بتایا ہے کہ اگر بنی اسرائیل سے آ جاتا تو وہ اس کو قبول کر لیتے, بنی اسماعیل سے آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو بہانہ یہ بنا دیا کہ یہ تو ہمارے اس لڑی سے نہیں ہے, بغیم بینہم, آپس میں حسد کی وجہ سے انہوں نے کیا. تو دوسرا استفسار یہ ہے, قل یا اہل الکتاب, اے اہل کتاب لما تصدون عن سبیل اللہ, تم لوگوں کو, من آمن, جو ایمان لے آیا ہو اس کو تم اللہ کے رستے سے روکتے کیوں ہو؟ یعنی ایک تو بیماری یہود و نصارہ کی یہ تھی, اہل کتاب کی, کہ وہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کیا. دوسری ان کی خرابی اور ان کے کردار کی جو زیادہ یعنی بری بات تھی اور جو برا پہلو تھا وہ یہ کہ وہ اوپر سے سات اہل ایمان کو روکتے بھی تھے. لما تصدون عن سبیل اللہ من آمن, جو خود ایماندار ہو گیا ہے, ایمان والا بن گیا, تم کیوں روکتے ان کو ایمان لانے سے؟ یعنی ان کی ہر کوشش یہ ہوتی تھی کہ ان کو مرتد کر دیں, ان کو واپس موڑ کے, حتیٰ کہ مشرکین مکہ کو
اور پھر مدینہ کے ارد گرد کی جو مشرکین قبائل تھے ان کو یہ کہا کرتے تھے کہ تم لوگ اچھے ہو، تم بہتر ہو، ان مسلمانوں سے، اسلام لانے والوں سے تم لوگ بہتر ہو، یعنی اسلام دشمنی میں اس حد تک چلے گئے تھے کہ یہ شرک کو درست قرار دیتے تھے اور اسلام کو یہ غلط قرار دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لما تصدون عن سبیل اللہ، کس وجہ سے اللہ کے رستے سے روکتے ہو؟ من آمنا، ہر اس شخص کو جو ایمان لایا ہے، تبغونہا عوجا، تم اللہ کے رستے میں ٹیڑھ ڈالنا چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ کے رستے کو ٹیڑھا کرنا چاہتے ہو، یہ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ وانتم شہداء، حالانکہ تم گواہ ہو اس بات پر کہ یہی سیدھا رستہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین ہی اصل دین، دین اسلام ہے، اور یہ واحد رستہ ہے جو لوگوں کو جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانے والا ہے۔ ناظرین کرام، میں نے گزشتہ پروگرام میں بھی عرض کیا تھا کہ اس صورت میں ایک خاص بات یہ ہے کہ کم و بیش 30 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے مختلف پیرائے میں یہ بات واضح فرمائی ہے کہ دین صرف اسلام ہی ہے اور یہ واحد راستہ ہے کسی بھی شخص کی کامیابی کا، اگر کوئی شخص کامیاب ہونا چاہتا ہے، اور اس کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہوگی۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، آیت نمبر 19 کے اندر فرمایا۔ اسی طرح ومن یبتغ غیر الاسلام فلن یقبل منہ، جو بھی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قبول کرے گا، کوئی اور دین چاہے گا، فلن یقبل منہ، اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ اور یہ بار بار اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر اس اسلوب کو استعمال کیا ہے، اور مطلب اس کا یہ ہے، مقصد اس کا یہ ہے کہ یہود و نصارہ کو، اہل کتاب کو سمجھایا جائے کہ جس کو تم دین کہہ رہے ہو وہ دین نہیں ہے، دین اصل میں دین اسلام وہی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے۔ اور ان کا یہ کردار کہ وہ لوگوں کو بھی روکتے تھے، لما تصدون عن سبیل اللہ، کیوں روکتے ہو لوگوں کو اللہ کے دین پر، من آمن، جو ایمان لے آیا ہے، تبغونہا عوجا، اور اس کی تم ٹیڑھ تلاش کرتے ہو، وانتم شہداء، حالانکہ تمہیں معلوم ہے کہ یہ دین سچا ہے، وما اللہ بغافل عما تعملون، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے، تمہارے سارے کرتوت اللہ کو معلوم ہے۔ ناظرین کرام، یہ آیت اور اس سے اگلی آیات جو ابھی ہم انشاءاللہ مطالعہ کریں گے، ان آیات میں ایک واقعہ بھی اس کے پیچھے بیان کیا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ جو اوس اور خزرج کے لوگ ہیں، یہ آپس میں بڑے پیار محبت کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ ناظرین کرام، ذہن میں یہ رہے کہ یہ اوس اور خزرج دو قبائل تھے جو مدینہ میں کے رہنے والے اوس اور خزرج تھے، یہ بنیادی طور پر مشرک قبائل تھے، بت پرست، یہ مقامی لوگ تھے۔ یہود باہر سے ہجرت کر کے یہاں آئے تھے، بنو نذیر، بنو قینقاع اور بنو قریظہ، یہ تین بڑے قبائل ان کے موجود تھے۔ تو چونکہ سیاسی طور پر اور علمی طور پر اور سماجی طور پر، معاشی طور پر یہ لوگ غالب تھے، اس لیے ان مشرکین کو یہ لوگ دبا کے رکھتے تھے، اور پھر ان کو خاص طور پر اوس اور خزرج کو آپس میں یہ لڑواتے رہتے تھے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کرنے سے کچھ ہی عرصہ قبل ایک بہت بڑی جنگ ہوئی تھی، جنگ بعاث، اور یہ اوس اور خزرج کے درمیان ہوئی تھی۔ اور ظاہر ہے کسی بھی ایسے ناجائز حکمران کی، جس طرح کی حکمرانی آ کے یہودی کر رہے تھے، وہاں پہ ایک ڈومیننس، ایک غلبہ انہوں نے حاصل کیا ہوا تھا، وہ اسی صورت جاری رہ سکتی ہے جب تک لوگ آپس میں لڑتے رہیں، اور اوس اور خزرج ہمیشہ آپس میں لڑتے رہتے تھے۔ اور اسی صورت میں یہ ان کے وفود گئے تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ملاقات ہوئی، اور پھر بیعت ہوئی، بیعت عقبہ اولی ہوئی، بیعت عقبہ ثانیہ ہوئی، جس کے نتیجے میں ہجرت ہوئی۔ تو بہرحال جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کے اوپر یہ سب ایمان لے آئے، اور یہ اوس اور خزرج ہی وہ بنیادی قبائل تھے جو انصار کہلائے، اب یہ آپس میں بڑے محبت اور پیار سے رہ رہے تھے، لیکن ایک یہودی کا پاس سے گزر ہوا، ایک واقعہ یہ ہوا کہ آدمی یہ بیٹھے ہوئے تھے، آپس میں پیار محبت سے گفتگو کر رہے تھے، تو ایک یہودی پاس سے گزرا، شاس بن قیس یا شماس بن قیس اس کا نام تھا، اس کو بڑا غصہ آیا کہ یہ آپس میں اتنے پیار محبت سے بیٹھے ہوئے ہیں، اسلام کی نعمت ان کو مل گئی ہے۔ تو اس نے کسی نوجوان کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ جا کے رزمیہ اشعار پڑھے، جنگ بعاث کا تذکرہ کرے، تاکہ یہ آپس میں لڑیں اور پھر واپس ان کا جو ہے یہ لڑائی ہو جائے، امن و امان تباہ ہو، برباد ہو جائے۔ من آمن، جو ایمان، جو امن و امان میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا امن و امان تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس نے، نوجوان نے جا کے وہی کیا، رزمیہ اشعار پڑھے، اور وہ چونکہ پرانی دشمنیاں تھیں، وہ پرانی دشمنیاں پھر سے عود کر آئیں، اور
قریب تھا کہ پھر سے ان کی جنگ شروع ہو جائے. اوپر سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, آپ ان کو سمجھایا بجھایا اور انصار بیٹھ گئے اور جنگ ختم ہو گئی. تو ان کے اس کردار کو یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے کہ تم اپنے اس کردار پر نگاہ رکھو. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اللہ تمہارے اس بد کرداری سے ہرگز غافل نہیں ہے. ناظرین کرام, گفتگو کا سلسلہ تو انشاءاللہ جاری رہے گا, لیکن آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ یہیں سے اگلے پروگرام کا آغاز کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.